आज मुझे रास्ता मिल जाएगा। एक गुजारिश करता तीसरा देने मेरी बीवी ने हमला हो गया उसका क्या देने फालिज हो गया दाएं कर एना हाथ फिर सकते ना बाजे सारा तो हॉस्पिटल दाखिल करवाए मैं देखने कल शाम में गया तो उन्होंने हाथ जोड़ क्या था एक नमाज जरूर दुआ कर दे क्योंकि जेरी दवा नाल शायद चीज नहीं होती दुआ नाल ठीक हो आज कीजिए इरादा करो रास्ता मिल वैसी खालिक फरमाया या अय्युहल लजीन आमनु तकुल्लाहा वब्तगू इलैहिल वसीला ईमानदार हो अगर मेरे तक पहुंचना चाहते हो कोई वसीला तलाश करो इसे सिलसिले की गुजारिश है अज़्म कीजिए रास्ता मिल जाएगा सिलसिले से सिलसिला मिल जाएगा अज़्म कीजिए रास्ता मिल जाएगा सिलसिले से सिलसिला मिल जाएगा शर्त क्या है मुर्तजा से मुस्तफा तक आइए ये शर्त मुर्तजा से मुस्तफा तक आइए बस दो कदम चलिए खुदा मिल जाए कोई गल नहीं ठीक है सानू ये नहीं मंजूर मर्द बाईमां शहादत के बगैर एक कलम है वो कि जिसमें कट ना टीचर का खा रहे ना उस्तादा का अजकल तो बच्चों इन्होंने कलम का तसव्वुर ही हटा दिता है बाल पॉइंट आ गए टीचर साहबान तुहाडे तो पहले टीचर आप कलम बना के देगा काने दी या कई कई दी है दरमियान च टक लगदा उस टक नु उर्दू च कट आ गई मर्दे बाई मां शहादत के बगैर एक कलम है वो कि जिसमें कत न हो और किस्सा इस्लाम बे जिक्र अली एक लिफाफा है कि जिसमें खत न हो मोहब्बत भरी सलवात पढ़ दो सारे आती कहां से चश्मे तगाफुल में रोशनी आती कहां से चश्मे तगाफुल में रोशनी आंखों पे इख्तिलाफ के ताले पड़े रहे आती कहां से चश्मे तगाफुल में रोशनी आंखों पे इख्तिलाफ के ताले पड़े रहे दरवाजा शहर इल्म का खुलता रहा मगर कुछ लोग जानबूझ के बाहर खड़े रहे आती कहां से चश्मे तगाफुल में रोशनी आंखों पे इख्तिलाफ के ताले पड़े रहे दरवाजा शहर इल्म का खुलता रहा मगर कुछ लोग जानबूझ के बाहर हवाला याद नहीं है किताब सोचने दो हवाला याद नहीं है किताब सोचने दो कहां से पूछ रहे हो निसाब सोचने दो हवाला याद नहीं है किताब सोचने दो कहां से पूछ रहे हो निसाब सोचने दो अली की उम्र अली में कोई सवाल तो ला जहां अली ने कहा हो जवाब सोचने दो मोहब्बत भरी सलवात पढ़ दो सारे रल के नजर से ऐसे तुम्हारी तबीयत जोड़ लाते नजर से जहल का पर्दा जो चाक हो जाता नजर से जहल का पर्दा जो चाक हो जाता गुनाहगार गुनाहों से पाक हो जाता फिर सुन लो नजर से जहल का पर्दा जो चाक हो जाता गुनाहगार गुनाहों से पाक हो जाता अली के बारे में एक हुक्मरान कहता था अली ना होते तो मैं भी हलाक हो जाता अब्बास किरदिगार वफा अर्जमंद है अब्बास किरदिगार वफा अर्जमंद है ऐसे खुदी पसंद खुदी को पसंद है अब्बास किरदिगार वफा अर्जमंद है ऐसे खुदी पसंद खुदी को पसंद है हर घर की छत पे है
سخی عباس کا عالم غازی کے ہاتھ کٹ کے بھی کتنے بلند ہیں. عباس کردگار وفا ارج مند ہے, ایسے خودی پسند خودی کو پسند ہے, ہر گھر کی چھت پہ ہے سخی عباس کا عالم غازی کے ہاتھ کٹ کے بھی کتنے بلند ہیں. محبت بھری صلوات پڑھ دیو سارے. عدالتوں کے تقدس کو شرف یاد کرو. اخبار تھی پڑھ دیو میں بھی پڑھنا. فلانے کا احتساب کرو, فلانے کا احتساب, روز احتساب احتساب. عدالتوں کے تقدس کو شرف یاب کرو, ہر ایک چور کو رسوا کرو خراب کرو. عدالتوں کے تقدس کو شرف یاب کرو, ہر ایک چور کو رسوا کرو خراب کرو. ہے عرض یہ کہ ہر ایک چور سے زنا پہلے نبی کی بیٹی کے چوروں کا احتساب کرو. عدالتوں کے تقدس کو شرف یاب کرو, ہر ایک چور کو رسوا کرو خراب کرو. ہے عرض یہ کہ ہر ایک چور سے ذرا پہلے نبی کی بیٹی کے چوروں کا احتساب کرو. پردہ دار میں جیسی چیک ہو جاؤں, احسان ہے خالق دا جیسا انسان بنائے, کریمی اس مالک دی جائے بہترین نے ادیا نے کائنات اس پیدا فرمائے. دیکھو بھائی, میں ادھی دنیا چ پڑھنا, ہوں میں ابو ظہبی چ آیا, ناروے میں آپ نہیں گیا کیونکہ ٹیلی فون چلا گیا, بیوی بیمار ہے, میں واپس آ گیا. ادھی دنیا چ پڑھنا, سال 365 دنوں دن 590 والی میری سہن میرے کو نوکری لین دن. اپنے گھر باہر جھاتی پاوا, ذاتی حیثیت تو تکے دی نہیں لگدی, تے سید زادے رستے کھلو کے میرا انتظار کر دیں, اور پھر میری ایج دے بندے تے گھر بیٹھے دانے تسبیح دے بیٹھے رول دے نے. ایج انگریزی دا لفظ ہے, زبائی لکھی میں پنجابی, ایج دا ترجمہ ایتھے لانا مناسب نہیں سمجھیا. میری ایج دے بندے تے گھر بیٹھ کے دانے تسبیحاں دے بیٹھے رول دے نے, کوئی چڑکا پہ کھاندے نے نوہ کولو, بابا تینو اکل نہیں, ایڈے بھیڑے ٹماٹر لے جا موڑ کے آ. میری ایج دے بندے تے گھر بیٹھ کے دانے تسبیحاں دے بیٹھے رول دے نے, کوئی چڑکا پہ کھاندے نے نوہ کولو, کوئی ککھ پہ گلیاں دے پھول دے نے. پاکستان ہی نہیں ادھی دنیا دے وچ عاشق بیئے دے نا پہ بول دے نے, جنہ سیدہ دی جتی دی خاک ہم ہے میری کار دا بوا پہ کھول دے. اعزاز ہے حسین دی نسبت دا, مہربانی ہے مالک دی جائے اپنے حبیب دی امت اچ بنایا. اچھا تسا بے شک توجہ نہیں کرنا, ٹیچر صاحبان توجہ کرن. بائبل میں فکرا پڑھے, مین از میڈ ان دا امیج آف گاڈ, مین از میڈ ان دا امیج آف گاڈ. اللہ نے بندے نو اپنی شکل تے بنایا, مین از میڈ ان دا امیج آف گاڈ. اللہ نے بندے نو اپنی صورت تے بنایا. قرآن پاک وچ پڑھیا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ اللہ نے بندے نو بہترین خوبصورت ترین سانچے چ ڈھالیا. توجہ ہے, بچیا واسطے ہوں گے گلا, بڑا انفارمیٹری گلا ہوں گے بیٹا تھوڑے واسطے, تسی اور نہ سنو سی. مین از میڈ ان دا امیج آف گاڈ, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. دو چیزاں سمجھ نہیں آئی, حقائق دا تعقب کیتا, کشاف الحقائق جناب صادق آل محمد سرکار دے پیر نپے, انہاں ایسی تفسیر کیتی ہے ایک فکرے دعاں نو سیٹسفائی کر دیتا. مین از میڈ ان دا امیج آف گاڈ, اللہ نے بندے نو اپنی صورت تے بنایا. اللہ دی صورت ہی کوئی نہیں, بالکل. اس پاسے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ کیڑے خوبصورت شانچے ڈھالیا. سرکار فرمایا, ان اللہ
خلق الانسان على صورت اسم محمد. اللہ نے بندے نو لفظ محمد دی شکل تے بنایا. کوئی قلم ہے؟ قلم کجے کدے قلم ہوسی کٹ کے دے جلدی جلدی کر دو منٹ دیر نہ ہو جائے انہاں بچیاں نو انہاں بالاں واسطے چیزاں ہوندیاں نے. لقد خلقنا الانسان کوئی صفائی خالی نہیں چھوڑیا ہویا تساں لا او بے تھے شعر شعر کی آیا کوئی جو خالی اے لے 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 ادھر لے بیٹا تسی چھوٹے چھوٹے بچے سارے دیکھنا اچھی طرح یہ دیکھو بیٹا یہ محمد لکھا ہوا سبحان اللہ سمجھ آ گئی یہ لکھا ہے لفظ سامنے ہے معصوم فرمایا ان اللہ خلق الانسان علی صورت اسم محمد اس ویلے علوم نہ ہیں جڑے ہن پیدا ہوئے علم اگر ہاں تو صرف گھرانے آل محمد ہی چھا اج تر چار علوم پیدا ہوئے اج دے سائنسدان نے لکھا ہے اس کو اٹھا لو یہ پرے کرو مسٹر اس کو کھولنا او بھائی ذرا اس کو پکڑو نا تو اٹھیا کرسی اٹھا تو رکھ تھی ڈر دے ہو میں تو ہوا اتنے رکھو پتا کر سو کر کے رکھا ہی اج سائنسدان نے دسیا بچہ ماں کے پیٹ ماں کے پتہ نہیں بچے کی شکل اللہ سو مدبر کل نیم اللہ نے بندے دا سر لفظ محمد دی نیم بانگو گول بنایا ول جدا ہو کر ہا ہے بانگو بنائے ول مدبر کل ول بطن مدبر کل نیم اور پھر تلے اے دیکھو اے بطن گول بنایا نیم بانگو گول بنایا رجلہ کا دال اور ایک پیر لفظ محمد دی دال وانگو ان کر کے جیند میں تو یہ چھوڑنی نہیں یہ تو آیا محمد 40 سال تک آدھے اچھا اگے جانا ہے تو لمبا نہ کرو زیادہ اچھا چلو چلو قصیدہ سنا دینا اپنے حبیب دی امت بنایا پھر رب ایسے عطا فرمائے اول محمد رہ کے آخر محمد تک جیدے تے نگاہ کرا وہ مجھے بے خلقت معلوم ہوئی علی سارا امام ہے علی سارا آقا ہے علی سارا وارث ہے خبردار خبردار اصحاب اکرام دی تنقید کتے نہ کرو نہ دیکھو نہ سنو بہت بڑی شان ہے ایک اصحابی دی سنی جائے بیٹھے کوئی ہاتھ چاہو کیا کسے سنی عالم دے ہاتھ اصحاب اکرام ورگے ہو سکتے کسے شیعہ مجتہدیاں کی اصحاب اکرام ورگے ہو سکتے او بابا انہوں نے وہ ہاتھ آپ سرکار دے مبارک ہتھ نال مصافہ کیتا اکھی نال بہ کے کول زیارت کیتی کدے نال فرمودات سنے پیچھے نمازا پڑھیا بہت بڑی شان ہے اصحاب اکرام دی لیکن خبردار علی نو اصحابہ دی صف وچ نہ لیاؤ علی ذات انبیاء نال مقابلہ نہیں ہو سکتا کسے نبی نال کر کے دیکھو 4 بجے تسی مینوں کھڑا دے تے میں 6:30 بجے تک پڑھ دینا کسے نبی نال کر کے دیکھ لو چلو عیسیٰ علیہ السلام نال کر کے دیکھ لینا عیسیٰ علی عیسیٰ تے بھی جھگڑا علی تے بھی جھگڑا عیسیٰ تے ابن خدا ہوندا جھگڑا علی تے خدا ہوندا جھگڑا نہ عیسیٰ ابن خدا نہ علی خدا جنہ عیسیٰ نے ابن خدا منیا وہ نصارا بنے جنہ علی نے خدا منیا وہ نصیری بنے دو تین فکرے میں ملنگ جا بندہ ذاکر بڑا گھاٹا ملنگ ڈھیرا اسے لوگ گھنٹا پوری جان نہ چھڑا بچا ہوا تھے عیسیٰ
صاحب خلق بن کے آیا ہے, علی صاحب امر بن کے آیا. عیسیٰ نے بھی پرندہ بنایا میٹر نال, میٹیریل نال. علی نے بھی پرندہ بنایا, اس نے میٹر نہ بنایا, اس نے بغیر میٹر کے بنایا. عیسیٰ نے مردے زندہ کیتے, علی بھی مردے زندہ کیتے. فرق یہ رہا, عیسیٰ ٹر کے قبر تے گیا, علی کول کوٹھ کے قبر چوں چوں آیا. سارے بھی غائب دیا خبر دیتی ہے, علی غائب دیا خبر دیتی ہے. عیسیٰ دسیا تھی کھادا کیا ہے, تمہارے گھر کیا ہے. علی دسیا تمہارے دل کیا ہے, تمہاری نسل کیا ہے, تمہاری اصل کیا ہے, تمہاری تقدیر کیا ہے, تمہاری قسمت کیا ہے. عیسیٰ مریم دی صداقت دا گواہ بن کے آیا, علی محمد دی رسالت دا گواہ بن کے آیا. عیسیٰ نبی بن کے آیا, علی ولی بن کے آیا. وہ بھی پڑھ کے آیا, یہ بھی پڑھ کے آیا, وہ کتاب لے کے آیا, علم القرآن لے کے آیا. عیسیٰ چوتھے آسمان پہ گیا, علی محمد نو فقہ بتوسین ہے او ادنا دی منزل تے نظر آیا. عیسیٰ دی ماں وقت تولید حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیت اللہ چوں ہٹائی گئی, علی دی ماں کعبے چ بلائی گئی. جد سیدان دے در تے ہے آیا, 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 جد سیدان دے در تے ہے آیا. بہار آ گئی ریپیٹیشن بار بار آسی, ادوں کی بہار آ گئی, ادوں کی بہار ہر شہر کے اخیر پہ آسی, ادوں کی بہار آ گئی, ادوں کی یہ دیکھنا مربوط کتنا ہوتی شہر نال, تعلق کتنا ہوتی اس کا. جدو سیداں دے در تے ہے آیا, جدو سیداں دے در تے ہے آیا, ادوں کی بہار آ گئی. فطرت کو نہ پوچھیا معافی ملی ہے کہندے صدقے, فطرت کو نہ پوچھیا معافی ملی ہے کہندے صدقے, فطرت آکھے پاک بتول دے پتر حسین دے صدقے. جدو پینگے دی میں ڈوری نو ہلایا, ادو بھی بہار آ گئی. ضرور کر دے گا نوکری جو ہی ہوئی. یہ دو سیداں دے در تے ہے آیا, یہ دو سیداں دے در تے ہے آیا, ادوں دی بہار آ گئی. فطرت کو نہ پوچھیا معافی ملی ہے کہندے صدقے, فطرت کو نہ پوچھیا معافی ملی ہے کہندے صدقے, فطرت سے آنکھیں پاک بتول دے پتر حسین دے صدقے. جدو پینگے دی میں ڈوری نو ہلایا, ادو دی بہار آ گئی. سلامت رہو, آباد رہو بھائی جان. میں سارے دس سال تک گورنمنٹ ایک سفیر کا انچارج افسر رہا. ہاں, کوئی ایلیگیشن میرے تو نہ, میں آپ استعفا دیتا. اس دور کی یہ تفرات ہیں, وہ میں شیر ہی تمہیں سنانا چاہنا. ہاں مل فضل ربی او ہائی مجبوری, تنخواہ تے روٹی بھی ہو نہیں سکتی پوری. جی سروس تو سمجھ آج صاحب جی نوکری پیشہ لوگ میری اس گھر کا احساس ہے. ہارا میرے فضل ربی او ہائی مجبوری, تنخواہ تے روٹی بھی ہو نہیں سکتی پوری. ہارا میرے فضل ربی او ہائی مجبوری, تنخواہ تے روٹی بھی ہو نہیں سکتی پوری. سروس دے ماحول تو میرا اے دل گھبرایا, سروس دے ماحول تو میرا اے دل گھبرایا, دے کے استعفا میں اپنے والد دے در آیا. سائیں جو
जाकर बनाया खुली खुली सलावत पढ़ दो सारे लड़के भाईजान। एक अंधा है, नाबीना है, फुटपाथ पे खड़े, कुछ आवाज सुनी तलिया दी। संती ने पूछ दे के कोई काफला है सकन अली मौला पे आदि। अच्छा मैंने सड़क के नेड़े कर दिया, सड़क के कोल आके खलो गया। याद रखो जरा जमानदू अंधा हो ना उस बाकी हिस्सा ज्यादा होंगे, इसे वास्ते अन्य जल्दी हाफज बन जाते भाईजान। खलो गया, महसूस की कस करीब आ गए, हाथ चा जारी रोटी दे। अली फरमाए कमर से रोटी दे, सही दस्तर खान के देना। फरमाए दस्तर खान दे दे, या अली दस्तर खान उठते फरमाए ढेल डाला कतार की। फरमाए कतार दे दे, कमर मोहाल छोड़ी बता कर तू भी नाल तुर जा। अंधा है, अंधा है ना पकड़ के यारी। मैं रोटी मंगी आई, मैं रस्सी जाती आई, जी तब्दीली आई। घर आया हैरान हो गए लोग, एक किने हो गया। सारी कहानी सुनाई, मंगी है रोटी में मिल गई है करसी, कंबल ने फौरन घर में कूचा डसी। मंगी है रोटी में मिल गई है करसी, कंबल ने फौरन घर में कूचा डसी। फिर चरसी अकाउते माला है फरमाया, फिर चरसी अकाउते माला है फरमाया। कसम खुदा दी उस रस्सी ने इंजे जाद दिखाया, जदो रस्सी नु मैं अखियां ते लाया ओदो दी बहार आ गई। अच्छा एक शेर पर सा तुहाडे हुक्म दी तामील, फिर अपने कोलों कसीदा सुना दे सा। तुसा रोज सुनदे तां बिरा पढ़दे जे, मेरे तो चंगा पढ़ के तुहानू सुना देन। ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बेड़ी, ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बेड़ी, ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बड़ी, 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 ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बड़ी। एक बुझारत पेश करे ना दुनिया दे विच रह के, माफ कर सो अजकल ता टीवी ने टेलीविजन ने माहौल सारा खराब कर दिते। छोटे बच्चे ता बिल्कुल खराब हो गए, 12 बजे तक सोंदे ही नहीं, बेशक डांटते रहो उजी ड्रामा लग रहे हैं जंजाल पूरा, सोंदे नहीं बाल। कल दी गल है, शाम शाम बच्चे रोटी खा के कोई नानी अम्मा को ला लेंदा, कोई दादी अम्मा को ला लेंदा, नानी अम्मा कहानी सुनाओ, नानी अम्मा कहानी सुने दे। मेरा बछड़ा एक है बादशाह, उन्हें सात पुत्र है, उन्हें सात घोड़े हैं, उन्होंने सिया रंग है, उन्होंने पार है, बड़ी लंबी कहानी। नानी अम्मा जी उघारा दे ना उन्हें पार है। अगली कहानी क्या कहानी का भी वहां ऐसा भी खत्म ना होता, बच्चा सो जाता। फिर कुछ बुझारत हो गया नानी माँ दी, अच्छा पला बोझ पला जी नानी मैं बुझा देता हूँ। निकी गई कुड़ी ते लै पर आंदा टुरी, बोझ भला ना बुझे नानी माँ दी तेरे सिर चढ़ी आई, जिन्हें तुआड़े सिर चढ़ गई सारे बुझारत बुझनी कोसी। अच्छा तुसी बुझो भला, हरी थी मन भरी थी, लाल मोतियों जड़ी थी, लाला जी के बाग में दशाला लेके खड़ी थी। थैंक यू वेरी मच, शाबाश, तुसा ए मेरी मुश्किल आसान कर दी। ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बड़ी, दे बुझारे जी तू सही बुझ रही है बेटा, ख्वाहिश बड़ी, ते आखे
ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਬੜੀ ਆਖੇ ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਬੜੀ ਇੱਕ ਬੁਝਾਰਤ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਬੁਝਾਰਤ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਕੋਰੇ ਜੇ ਆ ਦੋਨਖ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਆਖੇ ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਬੜੀ ਤੇ ਆਖੇ ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਬੜੀ पैगंबर की रब ने 14 तबक बनाए जय पैगंबर की रब ने 14 तबक बनाए उंदी प्यारी उंदा हिस्सा इको दी धारा है उंदी प्यारी उंदा हिस्सा इको दी धारा है नाना पाक पैगंबर ते शौहर साजिए को सर ते बचड़े खुल्द दे अफसर फरिश्ते दर दे नौकर जेंदे घर विच पाक मोहम्मद आई इजाजत लेके जेंदे घर विच पाक मोहम्मद आई इजाजत लेके ओसे पाक बतूल दा सारी जिंदगी दुश्मन रह के ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बड़ी ते आखे मैनू जन्नत दी ख्वाहिश बड़ी मस्त कलंदर अली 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 दम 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 मस्त कलंदर ईमान दिल कर रहा है कि बस एक मिसाई में पढ़ के एक दौड़ा पढ़ के छोड़ा क्योंकि कानून घर जान दी मैं मुश्तरका जा जाकिरा जेरे मेरे सुनी भरा हो अली अलैहि सलाम नु चौथा सुहाबी समझ के अपने अकीदे नाल चौथे सुहाबी दे नाम दे नारा लाया ने और इस दरबार की कसम चाना अगर किसी और सुहाबी दे नाम दा कोई नारा होगा वो भी मैं तैनू लवा दूंगा मजबूरी ये है कि नारा है सिर्फ चौथे सुहाबी दे नाम दा जेरे शिया हो पहला इमाम समझ के जेरे मेरे सुनी वीर हो चौथा सुहाबी समझ के मैं दे दा अच्छा के मेरा ताइज करो नारा है हैदरी अली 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 दम मस्त कलंदर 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 अली अली अ
अली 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 तकदीर ते कादर अली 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 सरवर दा बिरादर अली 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 है वारस मिंबर अली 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 हक सच दी गल सुनावेंगे जद खांदे आओ दगावांगे दम मस्ती करन दर यारे बंदे एक होर विषय बारी नजर कर देना दम मस्त कलंदर अली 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 दम मस्त कलंदर अली अली दम मस्त कलंदर अली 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 दम मस्त कलंदर अली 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 दम मस्त कलंदर अली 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 है शाफी माशर अली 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 खालिक दा मदहर अली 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 है अव्वल आखर अली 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 इदी मर्जी रब दी मर्जी है इदे नाम ते महफिल सजदी है दम मस्त कलंदर अली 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 दम सलामत रहो जी जी फिर आग दे भाई दम मस्त कलंदर अली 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 दम मस्त कलंदर अली इंतजामिया जिथे ना खर्च कर दियो आइंदा अगर इस मौसम में मेरे सोए तो चार पखे भी लिया के रखो दम मस्त कलंदर अली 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 दम मस्त कलंदर अली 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 दम तुम्हारी तौफीकात च इजाफा करे बहुत खर्च कीता ने और अगर ना प्रोवाइड कर सको मेरी न्याज चो कट के चार पखे पांच हो जाएंगे कर जाएंगे पाकिस्तानी मेरा हम नाम तो कोई बंदा है पहली बार जो आए ना मेरे को पांच सात साल हो गए मुल्तान आए के जी मैं दस मैं लिख रहे क्या नाम है थोड़ा याशिक बी है वो तू भी तो आके याशिक बी है पुत्र साडा मजबूरी है साडी कोई तौजी तशरीह नहीं डायरेक्टली शेर सुना लगा इदा कोई मवाली सूरज नूर के कोई इदा दीवाना जन्नत प्या बेचे कोई मवाली सूरज नूर के कोई दीवाना जल बलिया बेचे जिंद का दे नौकर पछले शाहबाज कलंदर नू दम मस्त कलंदर अली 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 दम मस्त कलंदर सलावात मोहब्बत भरी पढ़ दो सारे रल के दिले पै गए दिल्ली सलवात बड़ा बड़े तकल्लुफ है अल्लाहुम्मा सल्ली अला जी रहो सलामत रहो देखो मजालिस खत्म हो गया ना तो फिर तबसरे कर दे बैठ अव्वल तो मैंने माफ कर सो आजकल पहले लोग पूछते हैं मजलस किथे हूं लोग पूछते हैं पढ़ना किने अल्लाह का वास्ता है مجلس میں کسی ذاکر یا عالم نال منسوب نہ کرو مجلس میں مجلس سمجھ کے پھر تبصرے کرن بہ جاندے نے او کوئی چوتھی والے نے کہہ رہا پورا رحیم اللہ رحیم اللہ رحیم حافظ حافظ کو حافظ پھر پتہ پھر اپسی مشورے تبصرے کر دے او حافظ رحیم بخ او وی پڑھے بی اے صاحب نہیں پڑھے मुसलमान की खिदमत हाथ जोड़ के गुजारिश की झगड़े
تاریخ آدم سے شروع ہوئی ہے خاتم تک آئی ہے. اللہ کیا سونا پہلے تو سونی تھا میں رسیلی زبان کہندی ڈٹھی نہیں سنی نہیں کوئی میرا دل ہے جب میں اپنے دین دی تحریک دی تکمیل تیری زبانی کراں تو تے میں کہیں کوئی ہے نا خدا پاک دی قسم ہے بڑی لمبی گل ہو جاتی بس ایتھے ہی ٹھیک ہے پھر آیا تو پھر اس کی بڑی توجہ کر دے تینوں میں فرق بناون واسطے اپنے امکان دی میم لا کے تینوں محمد بنائے آپ میں محمود رہا تاکہ فرق رہے. رشتہ تیری بیٹی دا میں منگیا لیکن حبیب کر سو شرفاچ اے دستور ہے کہ بیٹے والے پتر والے دھی والے دے گھر رشتہ منگن میں دن تور کے تیرے پیار دی قسم ہے اگر میں نوں جسم و جسمانیت دی مجبوری نہ ہوندی میں مکے تیرے گھر تور کے آیا میں تے اکو ہی ہے نا میں چاہندا میرے دین دے تحریک دی تکمیل تیری زبانی ہوئے ان کا رسوا کر لینے نا زبان تیری اسی بول سمے یا اللہ ٹھیک ہے اے میری زبان میرے منہ تیری امانت ہے ساری کائنات بھی بلاوے نہ بلے سی جب تک تیرا امر نہ ہویا لیکن یا اللہ تحریک واسطے صرف زبان چنگی نہیں چاہیے پیسے بھی چاہیے جلسہ اسلام دا کرائیے ٹینٹ لے آنے پوسن دریاں وچھانیاں پوسن یہ نہیں شامیانے لانے پوسن لاؤڈ سپیکر منگانا پوسی میز منگانی پوسی یہ ساری چیزاں چاہیے نا پیسے چاہیے کہ ٹھہر جا حبیب ذرا ٹھہر ایک منٹ جب مل گیا خزانہ میں ساری کائنات دے غنیاں دے خزانے تے نگاہ کیتی ہے دین بھی پاک ہے تو بھی پاک ہے قرآن بھی پاک ہے کعبہ بھی پاک ہے میں بھی پاک ہوں تے میں چاہنا کوئی طاہر خزانہ ہوئے پیسے پاک ہوئے ساری دنیا دے خزانے تے میں غنیاں دے خزانے تے میں نگاہ کیتی ہے ایک خدیجہ الکبریٰ دا خزانہ ہے جیڑا ہر چیز تو پاک ہے انہیں چوری دا پیسہ ہے نہ ٹھگی دا پیسہ ہے نہ غصب دا پیسہ ہے اور پھر تو جتنا خرچ کر سے ابلے سی نا جا خرچ کر پہلا لنگر پکا اسلام دے جلسے دا بی بی خدیجہ تو کبریٰ دے پیسے والا برادری آئی کھادا پیتا تاریخ نے لکھا ہے ایک ایڈا جوان ہا اٹھ دا لگ کی اس کلا کھا گیا میں کھا بیٹھے ہو کچھ اور چاہیے جی نہیں مہربانی کرو ایک کالا پین تو پہلے میری گال سنو انہیں کہنے نہیں نہیں گال سن رہا ٹائم نہیں ساڑھے کو تر گئے اگلے دن پھر بلا لے پھر کھادا پیتا اور یار گل سنو چاہ پیوں تو پہلے میری گل تو سن لو نہیں ٹائم نہیں ہے تو گیا اللہ چنگی زبان کیا کرسی جڑا کوئی سنے ہی نہ اس واسطے طاقت بھی چاہیے چل لے لے طاقت بھی کل پھر بلا لے اس کو دروازے تے بازار عمران کھلوتا ہو سی طاقت میری ہو سی مقادمہ اسلام دی بلے بلے ہو گئی اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا بلے بلے ہوگئے اسلام دی ٹھیک 40-50 سال دے بعد 50 برس دے بعد ٹھیک 50 سال دے بعد اسلام نو پھر تحریک دی لوڑ پہ گئے تحریک واسطے چنگی زبان چاہیے خطیب اچھا چاہیے دولت چاہیے طاقت چاہیے ٹھیک 50 سال دے بعد اسلام تحریک دی لوڑ کدو پہنچی ہے جدو کوئی حق تے پردہ پاوے شمر نے سر چایا حسین دا سجدے تو
बुलाया मैं बागी हा, ए बागी हाए आख्या बागी हा, सर चाहे सजदे तू क्या आख्या बागी हा। तहरीक दी जलोर पै गई कि जेड़ा निमाजी हा उसनू बागी हुकार दिता ने, उसने निमाजी साबित करने वास्ते हुसैनियत दी तहरीक दी लोड़ पै गई। तहरीक चलावन वाला कोई मर्द नहीं मस्तूर है, सदके सदके तहरीक वास्ते ताकत चाहिदी है, ताकत हुआ है कतार भिरावां दी दे दे कोस गई, ताकत मुक गई। दौलत दी लोड़ है तहरीक वास्ते, दौलत हुआ है इया वेला होवन तो पहले चादर ही सिर को लै गई, दौलत भी मुक गई, हुण सिर्फ जुबान रह गई कि बोल के तहरीक चलावे। ते बोलना इस मस्तूर दा इतना मांगा, सक्का पियो 21 रमजान आखरी टाइम, हसन नवाजन बेटा जहनत किथे, बाबा नाल दे हुजरे च रोंदी बैठी बेटा, उको आग जाके क्यों आ गई, मेरा हुन आखरी वक्त है, हुन ता आ जा। आए बहन बाबा सरे नहीं रोंदी अखी देख के, अभी वीर की मैं आवा तुसा खलोते हो, मैंने बिरावा दे सामने टुर दे शर्म आ दी, मैंने नहीं पता बाबे दा हुक्म है, क्यों दा हुक्म सुन के उठिए, ले मेरे सिर ते कुरान रखो, बुढ़ी दाई दा हाथ नाप क्या दिया, माफ़ी जा सोई ने कुबाबे बुलाया तो मैं वही भी पई हाँ, अल्लाह का वास्ते मैंने दस तो सही धीया प्योवा नाल कीवें गल्ला कर दिया। मैं तो अपने प्यो नाल कदे गल नहीं की थी, जे कीवें गल्ला कर दी। बेटा बाबा बीमार है कोल जाके बह जा, सिर रख दे सीने ते, बाबा उनके हाल है, इतनी गल नहीं कर सकती। आ गई एक एक हरफ दा मैं आप जिम्मेवार हूं, तेरे दे सामने इन जाके खलोगे, 33 साल दी आई बच्ची नाल, बच्चिया वाली आई 33 साल दी आई, अली आखे जैनब पुत्र मेरे पास वेख तो सही, तामील हुक्म वास्ते की उठियन फरते हयात खिल चुकिया हो, बड़े दर्द वाले मेरे जैनब बेटा मेरे कोल बैठ जा, प्यो दे कोल बैठ गई, जी जी बाबा, बेटा मैं सुने तू कुरान बड़ा सोना पढ़नी, जी मैंने एक बारी कुरान तो सुना दे, कुरान लिया गया कुरान खोलिया गे, इत्तेफाक दी गल जिस 77 रुपये या है वयुतमुन तोमाला हुब्बे मिस्कीन व यतीम वासीरा, सैने कायत पई है एदी हाथ चाहे दा ना पुत्र बस कर, मैंने यकीन हो गए तू बादा राज खुतबे पढ़ ले से, पुत्र ने पास देख कदन बेटा देखो तुहाडे नाने ने दीन मेरे जिम्मे लाया हा, रब्बे काबा दी कसम मैं कामयाब जा रहा, बेटा देखो मैं दीन तुहाडे जिम्मे लेना, तुहाडा कुछ रवे ते भावे ना रवे दीन ते आंच ना आवे। जैनब मैं कुसूम रुकैया बेटा मेरे पास देखो, मैं दीन तुहाडे जिम्मे मिलाया, तुहाडा कुछ रवे ते भावे ना रवे दीन ते आंच ना आवे, मैं हर सहमा शरी कोई उधर नहीं सुनना, मैं तो तुम्हारे कोई आखे बाबा मैं तो चोरन का वाली ना हाँ ना, आज तो ही वेड़ है चोरन की मशक कर लो, इतना मन था इसका बोलना, अगर बोले ना देख क्या दी बाबा, पहली बार है प्यो के पास आंख भर के देखा बाबा ये दीन दे कितने महाजन के बेटा, दो महाज हो सन केड़े केड़े बाबा, एक करबला एक शाम, आज पहली बार पीऊ दे पासे देख क्या तो बाबा ये तेरे पुत्र हैं ना, मैं तो तेरी जिया जेड़े सौखिया मंजिला इन पुत्रा दे मिला जाए औखी मंजिल जहनत कर दे, बोले ना तहरीक कामयाब नहीं होगी, छतरी सारा जल से कर दी गई है, पत्थर क्यों मार दे ना जेन दिमाजी है, जिन बागी बनाए दो दिमाजी हा पत्थर मार दे लो।
36 شہراں دارل خلافہ پورا سال رہی یاد رکھو جے تحریک چلان دین خرچہ لکھ دین روز روز یا ہفتہ وار نہیں لکھ دین خرچہ لکھ دین سائن خرچہ نہیں لکھیا سال پورا دارل خلافہ رہیے جدہ ایک من گئی شام دی یا نمازی ہا باغی نہ ہا اسے بڑا سجاد جی پھکی اما آ بیٹا میرے کول بو تحریک کامیاب ہو گئی ہن میں دس حساب کر میرا خرچ کیا ہے میرا بچیا کیا ہے یا پہلا دلا سپاہی آئے بڑھا قیدی یہ لفظ ہیں اٹھی تنو یری نے یاد کیتا ہے اٹھے ہے باقر نو نال مجبوری دے اٹھنا پائے گا ذاکر گھر لوگ بیٹھے ہو میں اسے واسطے تواڑے علاقے چ آندا گھاٹا تو سزا اس سرزمین نے سلطان ذاکر پیدا کیا اسا تواڑے سامنے کے پڑھنے جا ہاں ہاں ترے او جڑی برا دی نسل دی بقا دی ضامنہ بن کے بیٹھی ہوئی ہے سجاد کن وے نے اما پیشی ہے بیٹا ادھر ادھی رات کی پیشی دا ٹائم ہے ہمیں بے بار سو گئے تو بڑی نہیں ہوگی آج پہلا دن اس کمینے یزید سجاد استقبال کی تھی میں صدقے ہو جائے کرسی چاہتی ہے کرسی رکھی ہے حسین دا بچڑا آ کرسی تے باو ازاری امام دی آنکھی وسیعن دیکھے نو بے حیا تے کو شرم نہیں آندی نجس جگہ تے بے کو کرسیاں دے دے کئی گھنٹے پابند تھی کہ میں پھوپھیاں کھڑیاں رات بد کے میں کو بھنا دی سجاد میں بہت تھک گئی تھک گئی میں کو گھوڑے نال بجے دے رن بڑیا تلیا زخمی مکاوے لگا اس کرسی رکھیے سجاد دے ذہن وہ سارا منظر پھر گیا جدا پہلی بار پیشی چاہ کے کھلوتی ہیں مثل پڑھی دی نظر آمیں لگ پئی ظالم آئے نظر آ گئے قطار لگ گئی ظالمان دی آؤ اپنا اپنا ظلم دسوں تے نام لو شام ہو گئی ہے میں وعدہ کریں گا ہر اکھ وضو کرسی قاتل آ دے ظلم بیان کر دے لیندا انعام تر وے ایک بے حیا آیا آ دے میں محمد دی شکل والے نوں مارے اس انعام نوں تاکہ تھوڑا ہے میں شبیہ محمد دے سینے چ برچی ماری آئی انعام اس ہور دتا ہے بھی تھوڑا ہے میں برچی سینے چ مار کے تروڑ دتی آئی اس ہور انعام دتا قاتل انعام تو پہ لڑ دے مقتول دی اما چپ کر کے دیوار نال کھلوتی تر گیا اور آ گیا میں دین دا کعبہ ڈھائے اس انعام دیتا سکے تیرا انصاف ہے وہ آئے نام میری اکبر دے قاتل ہوں وہ آئے نام میں نہیں میں بہت بڑے ظلم کی تک اس انعام ہور دے دیتا کہ نہیں اجنی پورا نہیں ہور لے لے اجنی پورا نہیں کیا دے اس نے محمد دی شکل والے دے سینے چ برچی ماری ہوئی ہے اس تو بھی تینوں زیادہ پہ دینا اجا انعام نہیں پورا کر سکدا توڑے لکھ دے تخت عرب دا اکبر دے جگر تو وزنی ہاں میرے ہاتھ برکا زائے کھلوتا ہے
अच्छा हुसैन का बेटा पुत्र है जैन जींदा क्यों खेना है कोशिश तो की बेहरिया कोशिश की तेरा कोई हाथ रोकन वाला हा उ सके तू तो इथे आवे तेनू क्या पता इस्लाम सारा आखे में आवे मेरे जुलम दा कर इधर आके दामन तहीर दे सार दिते मैं खेमे अकू आगे शब्बीर दे पुत्तर नू मारन की ते मैं आया फौज रला के मैं तो खस के दे नब ले गई आई सजाद नू कन ते त्रै उठा गया सवारियां रह गई शबीर दे पुत्र नू मारन की ते मैं आया फौज रला के मैं तो खस के रनब ले गई आई सजाद नू कन ते इस्लाम सारा खेमिया मेरे जुलम दा कर इधर आके दामन तहीर साड़ दिते मैं खेमिया कुआ गे सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद दा साईं जैनब सलाम अल्लाह अलैहि खाली झोली दा वास्ते मौला जेरे औलाद दे मौला दे नेना ता फरमा जिन बच्चे इम्तिहान दिते जे उनन कामयाब करे सारे बेगुनाह कैदी कैदन मौला सदका आका सज्जाद जी कैदा नु जल्द जल्द रिहा दे नाम बनाम हर मोमिन मोमिना दे दिली शरई मकसद पूरे हो मौला ए कायनात दा जहूर जल्दी होवे उन तमाम बुजुर्गां दी सारे सगरीबां दी हाजत वाई रखे फातिहा।